السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرا نام فضل شریف ہے اور مجھے استادی پڑھتی ہے استاد عمران صاحب جو کہ بنگلہ دیش سے پروفیسر بخت احمد مہدی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں وہاں کے چیئرمین ہیں اور انشاءاللہ میں آج سے عمران ہمارے ندیم بھائی کو دیپک بھائی کو اور آشوتوش بھائی کو اور ہمارے ساگر بھائی کو انشاءاللہ ساگر بولوں گا انشاءاللہ یہ چار جنوں کو اور ہمارے ایک دشا بھائی جن کی طبیعت ناسا سے وہ آ نہیں سکے ان شاء اللہ ویڈیو کال پہ شاگردی بھی کریں گے ان شاء اللہ زور دار تالیاں بجائیں جو کہ ہمارے سلطان بھائی دو سلطان بھائی آگے آ جاؤ ادھر آ جاؤ بہت بہت مبارک ہو آپ کو شاگرد جی. اس کے بعد ہم انعاموں کا سلسلہ چالو کریں گے. جن کو ناندیڑ پرائمریشن کا پروگرام آرگنائز کیا گیا ہے اور یہ ٹورنامنٹ سمر سیزن کا تھا اور گلوبل کمپنی دونوں کا آج پرائم ڈسٹریبیوشن کا پروگرام یہاں پر آرگنائز ہے. آئے ہوئے سبھی مہمانوں کا میں سر بھائی کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی الحمد للہ اللہ کے فضل و کرم سے چار بچے میرے شاگرد بنے ہیں. ان شاء اللہ پروفیسر بخت احمد مہدی پارٹی کا پورا پورا سپورٹ ان کے ساتھ ہے. ان شاء اللہ اچھے سے شوق کریے, آپ لوگ پلس محبت سے شوق کریے. اگر کوئی بات بول دے رہا ہے تو بالکل نظر انداز کریے, اپنے شوق پہ فوکس کریے. ان شاء اللہ پورا جہاں تک ہو سکا ان شاء اللہ آپ کا پورا سپورٹ ہم کریں گے ان شاء اللہ. ٹھیک ہے, السلام علیکم.